معروف پاکستانی اداکارہ میرا نے انکشاف کیا ہے کہ ڈپریشن کے باعث وہ کافی عرصہ تک ذہنی مسائل کا شکار رہیں، لیکن ان خبروں میں کوئی سچائی نہیں کہ ان کو پاگل خانے بھجوایا گیا تھا۔ اداکارہ میرا سے متعلق چہ مغیہ رہتی ہیں کہ ان کا ذہنی توازن درست نہیں، اور عام طور پر ان کے انگریزی بولنے سمیت دیگر باتوں پر ان کا مذاق بھی اڑایا جاتا رہا ہے۔ ماضی میں یہ اطلاعات بھی تھیں کہ ایک بار امریکہ میں انہیں پاگل خانے بھجوا دیا گیا تھا، اور یہی سوال حال ہی میں ان سے ایک ٹی وی میزبان نے بھی کیا۔ میرا نے حال ہی میں سنو نیوز کو انٹرویو دیا جس میں انہوں نے کہا کہ وہ کسی کو یہ بتانے کی پابند نہیں کہ ان کی کمائی کے دیگر کون سے ذرائع ہیں۔ ایک سوال کے جواب میں کہا کہ اہم بات یہ نہیں کہ وہ کن کے ساتھ کام کرنا چاہیں گی، لیکن اصل بات یہ ہے کہ ان کے ساتھ کام کون کرنا چاہے گا۔ ان کے ساتھ کام کرنے کی خواہش رکھنے والے ہدایت کاروں اور پروڈیوسرز کو سامنے آنا چاہیے، ان سے ملنا چاہیے، انہیں پیشکش کرنی چاہیے، انہیں کام سے متعلق سمجھانا چاہیے، اور وہ اچھے لوگوں کے ساتھ ضرور کام کریں گی۔ پروگرام کے دوران میرا کی والدہ نے دعویٰ کیا کہ ان کی بیٹی کو ابھی تک بالی ووڈ سے کام کی پیشکش ہوتی ہے، لیکن بھارت پردیس ہے اور وہاں وہ میرا کو اکیلے نہیں بھیج سکتی، اس لیے وہ کام نہیں کرتی۔ میرا نے اس بات پر افسوس کا اظہار کیا کہ انہوں نے جب تک ہے جان نامی بالی ووڈ فلم میں کام سے انکار کیا، امریکہ میں پاگل خانے بھجوایا گیا تھا کہ سوال پر میرا نے مسکراتے ہوئے کہا کہ ایسی باتیں اداکاروں کے لیے کوئی نئی بات نہیں، اداکاروں کے لیے نئی خبریں اور سکینڈلز آتے رہتے ہیں، لیکن انہیں پاگل خانے بھجوانے کی بات میں کوئی صداقت نہیں، البتہ وہ متعدد بار ہسپتال ضرور گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کا مذاق اڑانے والوں کے لیے وہ روزی روٹی کا ذریعہ بنی ہوئی ہیں، لوگ ان کی کاپی کر کے پیسہ کما رہے ہیں، اور وہ خدا کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے انہیں وہ مقام عطا کیا کہ لوگ ان کی کاپی کر کے رزق کما رہے ہیں۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے، آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔